ضلع خانےوال کو جنوبی پنجاب کا گیٹ وے کہا جاتا ہے۔ یہ علاقہ کاٹن، گندم اور دیگر فصلوں کے علاوہ آموں کی پیداوار کے لیے خاص مقام رکھتا ہے۔ یہاں باغات کے مالکان کو مہنگی کھاد، نہری پانی کی کمی اور جعلی زرعی ادویات جیسے مسائل کا سامنا ہے۔ پانی کی کمی ہے، کھادیں جیلی ہیں، جو تھپرے وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی جیلی ہیں۔ کم از کم ایک ایکڑ پر خرچہ تقریباً 7-8 ہزار روپیہ خرچ ہو جاتا ہے۔ آموں کے یہ باغات محض خوش ذائقہ پھل ہی نہیں بلکہ یہاں کے لوگوں کو روزگار بھی مہیا کرتے ہیں۔ باغات کی دیکھ بھال، آموں کو پیٹ سے توڑنے اور پھر پیٹیوں میں بھرائی تک کا سارا کام مقامی مزدور کرتے ہیں۔ بھائی مزدوری سے کام کر لیتے ہیں باغ میں، جو شہر میں جانا نہیں پڑتا۔ دیہڑی لگ جاتی ہے 800 ہزار دیہڑی لگ جاتی ہے مزدور کی۔ 20 سال تو بھر رہے ہیں جی، ساڈا تجربہ جی۔ پیٹی دے اس جس ٹائم بھر لینے آئے اس ٹائم پیٹی دا وزن 12 کلو ہو جاتا ہے۔ ہاتھ سے جو دانا آ جاتا ہے اس کو لے جائے، جو چھکی میں لینے کے لیے ہر حالت میں لازمی لینا پڑتا ہے۔ جو چھکی سے نیچے گر جاتا ہے وہ دانا بیکار ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ شیر شاہ سوری نے مغل بادشاہ ہمایوں کو چونسا کے مقام پر شکست دی، تو اپنی فتح کی یاد میں اپنے پسندیدہ آم کو چونسا کا نام دیا۔ اگر حکومت توجہ دے تو آموں کی ایکسپورٹ کو بڑھا کر ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر میں خاطر خواہ اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ سعید بلوچ، آج نیوز، موزار جانی والا، خانےوال۔